आप सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज बाब होगा। जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो इनका हिसाब होगा। सुकूत सहरा में बसने वालों ज़रारतों का मिजाज समझो। जो आज का दिन सही से गुजरा तो कल का मौसम खराब होगा। आज इंसान की जानों को हमने कितना सस्ता समझ लिया। आज हमने इंसान की जानों को इस कदर सस्ता समझ लिया है कि अगर इंसान हमें कहीं मिल जाए और उससे जरा सी बात हो जाए तो इंसान उसे मार देता है, बड़ी आसानी से उसे कत्ल कर देता है। क्या इंसान की जानें इस कदर सस्ती हैं? क्या इंसान इस कदर सस्ता हो गया कि हमें जहां वो मिल जाए और जरा सी बात हमसे हो जाए बस हम उसे कत्ल कर देते हैं, बस हम उसे मार देते हैं। क्या तुमने नहीं देखी बिहार की वो वीडियो जिसका नाम नबी हुसैन है? जरा सी बात हुई तो एक किसी गैर मुस्लिम ने उसका सर उसके तन से जुदा कर दिया। क्या ऐसी वीडियोस देख करके यार हमें रोना नहीं आता है? क्या ऐसी वीडियोस देख करके हमारे जिस्म पे अल्लाह अकबर कपकपी तारी नहीं होती है? ऐसी वीडियोस देख करके दिल खून का आंसू रोता है। ऐसी वीडियोस देख करके दिल कहता है या अल्लाह ये कैसा वक्त आ गया, ये कैसा मोड़ आ गया कि हमने किसी की जान को जान न समझा, हमने किसी की जिंदगी को जिंदगी न समझा, बस हमने अपने अना के लिए एक किसी नाहक का कत्ल कर दिया, हमने अपनी अना के लिए किसी नाहक को मार दिया। हमें अफसोस तक नहीं होता है यार जिस पे हम वार कर रहे हैं, जिसे मार रहे हैं, इसके आगे इसके बच्चे भी तो हो सकते हैं, इसके आगे इसकी बीवी भी तो हो सकती है, इसके आगे इसका घरबार भी हो सकता है। और जैसे हमारे पीछे हमारे घरबार हैं, हमारे वालिदैन हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारी बीवी है, वैसे ही किसी और की भी तो बीवी हो सकती है, किसी और के भी तो बच्चे हो सकते हैं। अगर हमने किसी नाहक को कत्ल कर दिया, हमने किसी नाहक को मार दिया, उसके बच्चे यतीमी की जिंदगी गुजारेंगे, हम कौन सा मुंह रब की बारगाह में दिखाएंगे? हम कैसे अल्लाह का सामना करेंगे? हम कैसे हुजूर की अदालत में खड़े होंगे? जरा सी बात में आकर के इंसान को कत्ल कर दिया जाता है, जरा सी बात में आकर के इंसान को नाहक मार दिया जाता है। जब वो वीडियो नजरों के सामने आई तो दिल खून के आंसू रोने लगा, दिल तड़पने लगा, या अल्लाह ये कैसा वक्त आ गया। और वो कैसे बुज़दिल लोग हैं जो अपने कैमरे से वीडियोस तो बनाते रहे लेकिन उनके अंदर एक मर्तबा भी हिम्मत ना हुई कि एक मजलूम की मदद कर सकूं। उनके दिल के अंदर एक मर्तबा भी ये ना आया कि किसी नाहक पे जुल्म हो रहा है, इसको बचा लिया जाए। वो कितने बुज़दिल और कितने जालिम लोग हैं वो कि हमारी नजरों के सामने किसी का खून किया जाता रहे और हम अपनी नजरों से देखते रहे, हम अपनी नजरों से वीडियोस बनाते रहे, हम अपनी नजरों से अल्लाह अकबर ये तमाशा देखते रहे। कैसा वक्त आ गया है। क्या हमारे अंदर बिल्कुल ज़मीर नहीं है? क्या हमने अपने ज़मीर का सौदा कर दिया है? क्या हमने अपने ज़मीर को बेच दिया है कि हमारे सामने अगर किसी नाहक को कत्ल भी किया जा रहा हो तो हम अल्लाह अकबर उस मजलूम के खिलाफ आवाज नहीं उठाएंगे? क्या हमने ये फैसला कर लिया? हमारा दिल कितना मुर्दा हो गया है कि अगर किसी का अल्लाह अकबर किसी पे जुल्म हो रहा हो तो हम बजाए इसके कि उसको बचाएं, हम उस पे अल्लाह अकबर उसकी वीडियोस बनाते हैं। कितने बुज़दिल लोग हो गए हैं, ज़मीर का सौदा कर दिया, हमारा दिल काला हो गया, हमारे अंदर इंसानियत नाम की कोई चीज बाकी न रही। कैसे नामर्द लोग थे वो कि जिनकी नजरों के सामने एक इंसान उसे कत्ल करता रहा, उस पे वार करता रहा, लेकिन तीसरे इंसान के अंदर यह हिम्मत और जुर्रत न हुई कि उसे बचा लिया जाए, उसके खिलाफ आवाज उठाई जाए। अल्लाह अकबर, जरा देखें
کیونکہ آج ہم نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی اس لیے کہ قتل ہونے والا مسلمان تھا. آج ہم نے اس کے خلاف آواز نہ اٹھائی کیونکہ جس کا سر تن سے جدا کیا گیا وہ مسلمان تھا, اس کا نام نبی حسین تھا. آج ہم نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی کیونکہ وہ نبی کا کلمہ پڑھنے والا تھا, وہ حضور کا امتی تھا. اگر وہیں پہ اس کا الٹا ہوتا تو آج پورے ہندوستان کی میڈیا چیخ چیخ کر کے کہتی کہ ایک مسلمان نے کسی کا اللہ اکبر جو اسلام سے تعلق نہیں رکھتا تھا اس کا قتل کر دیا. کہاں گئی وہ اللہ اکبر میڈیا جو ذرا سی بات میں آ کر کے ہزاروں ویڈیوز اللہ اکبر بنا کر کے مسلمانوں کے خلاف دکھائی دیتی ہے. آج جب قتل ہونے والا مسلمان ہے تو اس کے خلاف کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. آج اگر کوئی مسلمان ہے, ہزاروں ایسے قتل پتہ نہیں کتنے دنیا میں ہوتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کیا ہمارے اندر دوسرے کا احساس نہیں ہے؟ کیا ہمارے اندر دوسرے کا درد نہیں ہے؟ ہمارا اپنا درد ہے لیکن ہم نے دوسرے کا درد کیوں نہیں سمجھا؟ ہم نے دوسرے کی تکلیف کو تکلیف کیوں نہیں سمجھا؟ کیا ایسے انسان ہونے سے فائدہ ہے؟ اگر ہمارے سینے کے اندر دوسرے کا درد نہیں ہے تو ہمیں زندہ رہ کر کی اللہ اکبر زندہ رہنے کا ادھیکار نہیں ہے. اگر ہمارے اندر دوسرے کی ہمدردیاں نہیں ہیں تو ہمیں دنیا کے اندر جینے کا کوئی ادھیکار نہیں, ہمیں دنیا کے اندر جینے کا کوئی حق نہیں ہے. میرے عزیز, اگر ذرا سی بات ہو جائے ہم کسی کے اللہ اکبر کسی کا ہاتھ اس کے جسم سے الگ کر دیتے, کسی کا سر اس کے جسم سے الگ کر دیتے. یہ انسانیت ہے؟ کتنا بڑا ظلم ہے یار, کتنا بڑا ظلم ہے. ہم نے دوسرے کے درد کو درد نہ سمجھا. سرکار فرماتے ہیں اگر میرے امتی کی پیر میں کانٹا بھی چبھے تو مجھ محمد کو تکلیف ہوتی ہے. ارے وہ امتی جب چوراہوں پہ اسے قتل کیا جا رہا ہو, اللہ اکبر بغیر وجہ کے اس کے سر پہ اللہ اکبر اس کی گردن پہ چاقو چلایا جا رہا ہو, کیا مصطفیٰ کو تکلیف نہیں ہوگی؟ کیا حضور کو تکلیف نہیں ہوگی؟ اللہ اکبر یقیناً میرا نبی ضرور تڑپتا ہوگا, حضور کو ضرور تکلیف ہوتی ہوگی. خدا کے لیے کسی کا ناحق قتل نہ کرو, کسی پہ ناحق ظلم نہ کرو. اگر کوئی آج اللہ اکبر کسی پہ ظلم کیا ہم نے, اگر آج اس کے اندر بدلہ لینے کی طاقت نہیں ہے تو کل اللہ کی عدالت میں وہ ہمارا گریبان پکڑ کر کے ضرور حساب لے گا. وہ حساب کا دن ہے, اس کی بارگاہ میں ناانصافی نہیں ہوگی, اس کی بارگاہ میں انصاف ہوگا, انصاف. اگر آج ہم نے کسی پہ ظلم کیا ہے, اگر آج ہم نے کسی کو ستایا ہے تو اللہ رب العزت حساب لینے پر قادر ہے, وہ ضرور حساب لے گا. میرے عزیز, خدا کے لیے ایسا قدم نہ اٹھائیں, خدا کے لیے ایسی زندگی کو نہ گزاریں کہ دنیا کے اندر لوگ تمہیں جلاد کہہ کر کے پکاریں, لوگ تمہیں ظالم و جابر کہہ کر کے پکاریں. اگر ایسی ہم نے اپنی زندگی گزارا تو کیا فائدہ ایسی زندگی جینے سے یار؟ اگر ہم نے ایسے اپنی زندگی کو گزارا تو کیا فائدہ ایسی زندگی جینے کا؟ میرے پیارے, دوسروں کا درد اپنے دل کے اندر پیدا کریں, دوسروں کی ہمدردیاں اپنے دل کے اندر پیدا کریں. اس کے بچے وہ یتیم ہو گئے, وہ بے بس ہو گئے, کون ان کا سہارا یار؟ جو باپ صبح سے شام تک اللہ اکبر آٹو چلا کر کے اپنے بچوں کے پیٹ پالنے کے لیے روزی کماتا تھا. ہم نے ان بچوں کے ہاتھوں سے اللہ اکبر باپ کی, ہم نے ان بچوں کے ہاتھوں سے روزی چھین لی. ہم نے ان بچوں کے ہاتھوں سے اللہ اکبر جو ہاتھ باپ کے چہرے پہ وہ بچے ملا کرتے تھے, اللہ اکبر وہ محبتیں ہم نے چھین لی,
وہ پیار ہم نے چھین لیا۔ حضرت علی نے فرمایا او لوگوں، طاقتور سے ڈرنا یا نہ ڈرنا لیکن کمزور سے ضرور ڈرنا، اس لیے کہ طاقتور اپنا بدلہ خود لے لیتا ہے لیکن کمزور اپنا بدلہ اللہ کی عدالت میں پیش کر دیتا ہے۔ جب اللہ اس کا حساب لیتا ہے تو دنیا کے کسی مانے انسان وہ نہیں جنا ہے جو اللہ کے بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہو، اس لیے کہ ان بطش ربک لشدید، بے شک تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔